बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अ, इतवार के रोज़ पाकिस्तान और भारतीय अफवाज के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन के दरमियान राब्ता हुआ है। ये हॉटलाइन राब्ता होता है जो साल के 12 महीने 365 दिन 52 हफ्ते जारी रहता है। और हॉटलाइन का मतलब होता है कि फ़ोन चुकना तुसी हेलो की हाल है खैरियत है दाल च की पक्या जे अज ए पूछ लेना होता है। मतलब डायल भी नहीं करना पैंदा, टिक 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 भी नहीं करना पड़ना, बस हॉटलाइन का मतलब होता है तो उठाया उधरों उन्हें भी चुक ले। ठीक, तो हॉटलाइन के ऊपर जो राब्ता था वो बात हुई है जी, उसकी तफसीलात हम तक पहुंचाई गई हैं, बल्कि पहुंची हैं। ठीक है, तो मैंने कहा कि आप तक कर दिया जाए। ये व्लॉग मैं दूसरी दफा रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पहली दफा ऑडियो नहीं आई। ठीक है, हाँ मैनू दाद देनी है, तुसी जरा इन्हें शेयर भी करना जी, आज डबल मेहनत कर है। और ये राब्ता जी, इसकी जो ड्यूरेशन थी वो तकरीबन 43 मिनट और 36 सेकंड ये तक ये बात पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन और भारत के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन में हुई है, के दरमियान हुई है। भारत के डीजीएमओ की तरफ से कहा गया कि पंजाब, राजस्थान और हरियाणा के बॉर्डर पर से पाक फौज को कम किया जाए और 22 अप्रैल वाली पोजीशन पर वापस ले जाया जाए। ठीक है, अब अगर मैं आपको बताऊं, यहाँ पे एक तस्वीर अगर मेरे लगा पाए दोस्त, तो उसमें काली मंदिर जो है उसका इलाका, यहाँ पे उसकी तस्वीर नजर आ रही होगी आपको। ये दरमियान में जो तस्वीर है वो बॉर्डर है, ये ऊपर काली मंदिर का इलाका है, वो हमने कब्जा कर लिया हुआ है। यहाँ पे हम 2 किलोमीटर तक अंदर गए हुए हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा हम अंदर जा चुके हैं। पाकिस्तान में इस साइड के ऊपर आपको हेलीपैड नजर आ रहा है, मस्जिद नजर आ रही है, जबकि भारत के अंदर अब काली मंदिर जो है, काली माता का मंदिर होता है, इनकी वो जो जुबान निकली होती है बाहर, और उसके कई वो काली माता जो होती है ना, उसका कोई मंदिर है यहाँ पे। और वो इस वक्त पाकिस्तान की अफवाज के जेरे कब्जा में है। वो उन्होंने कहा है कि वो पोजीशन जो है ना वो छोड़ दी जाए। अच्छा जी, बड़े सोने हो तुसी, हैं वो पोजीशन हम छोड़ दें, लेकिन खैर वो जो कहा गया है, जो खबर आई है, जो इन्फॉर्मेशन आई है, मैंने कहा वो तो आप तक पहुंचा दी जाए, इन अफवाज को पीछे हटा दिया जाए। फिर ये भी फरमाइश साथ में डाली गई कि हम अपना जो बॉर्डर की जो सूरत हाल है वो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के हवाले करते हैं और आप पाकिस्तान रेंजर्स के हवाले कर दें। सियालकोट सेक्टर पर पाकिस्तानी अफवाज के स्पेशल सर्विसेज ग्रुप एसएसजी के जो स्नाइपर हैं उनको फौरी तौर पे हटा दिया। अच्छा जी, अब वहां पे हम ज्यादा अंदर घुसे हुए हैं ना, तकलीफ बहुत हो रही है। इसके अलावा उन्होंने ये भी फरमाइश डाली कि नारोवाल सेक्टर पर मौजूद पाकिस्तान की फौज के जो लोग हैं वो बड़े अग्रेसिव हैं। क्यों? नोंदरा मार देने तो है, वो बड़े अग्रेसिव हैं, तो इसलिए उनको भी थोड़ा सा पीछे ले जाए, क्योंकि वो जब भी बहाना मिलता है उनको आगे को टापा चाट देंगे। ठीक है जी, और हमारी चौकियां छोड़ दी हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि लाइन ऑफ कंट्रोल यानी कि खते मुतारका जंग, ठीक है, यानी कि सीज फायर लाइन पर अफवाज पाकिस्तान वापस पिछले मोर्चों पर चली जाए। आए क्यों चली जाए? और अमन को रास्ता दिया जाए। ये तो थी उनकी तरफ से फरमाइशों की एक लंबी लिस्ट। अच्छा, इसमें शिवानी का जिक्र कोई नहीं आया, है ना? आओ चलो उसका भी जिक्र आएगा अभी। इस पर पाकिस्तान के डीजीएमओ ने कहा कि आप ऐसा करें कि आप हमारे साथ को चाय क्यों नहीं पीते, वो खाना क्यों नहीं खाते। ठीक है, आप ऐसा करें कि वाघा बॉर्डर के ऊपर तशरीफ ले आए और साथ में ये सारी फरमाइशें इन राइटिंग लिख के ले आए। ठीक है, और इस पर हमें कोई इतराज नहीं होगा, हम इसके ऊपर आपको एंटरटेन करेंगे। ठीक है, और जहाँ तक बात अमन की है, हम तो हमेशा अमन के दाई रहे हैं, हमने तो हमेशा अमन को मौका दिया है, लेकिन आपने इसे हमारी कमजोरी समझा है हमेशा, और पीठ पीछे आप ये वॉर करते रहे। अब जो होगा तहरीरी तौर पर होगा,
اور پوری دنیا کے میڈیا کے سامنے ہوگا۔ اگر آپ واگا نہیں آنا چاہتے تو کسی دوسرے ملک میں رکھ لیں، ہم وہاں پہ حاضر ہو جائیں گے، آپ بھی وہاں پہ تشریف لے آئیں، اور یہ ساری فرمائشیں لکھ کے ساتھ ملائیے، ٹھیک ہے؟ اور پھر ہم بھی اس پہ بات کرنے کو تیار ہوں گے، بات کر لیں گے۔ اور جب تک آپ یہ نہیں کر رہے تب تک ہم ایک انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ رہی بات ایس ایس جی کی، اسپیشل سروسز گروپ کے سنائپر کی، جو دور سے آپ جب رفع حاجت کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو وہ خاص جگہ کے اوپر نشانہ لگاتے ہیں، تو آپ بھی اپنے ایس ایس جی کمانڈو لے آئیں، آپ نے بھی تو کوئی ٹریننگ کی ہوگی نا، تو آپ بھی ان کو لے آئیں، دونوں آپس میں لڑ بھڑ کے اپنا فیصلہ کر لیں گے۔ اگر آپ اتنی امن پسند ہیں، اب آخر میں بات ختم کرتے ہوئے کہا کہ آپ کو امن بہت عزیز ہے، لیکن اگر آپ اتنی امن پسند ہیں تو آپ جنگ بندی اناؤنس ہونے کے بعد اپنے میزائل جو ہیں وہ امرتسر کیوں لائیں؟ ایم ماشا جی اتنے منافق جے کہ ہمارے ساتھ امن کر کے نا، تو میزائل کی بیٹریاں جو ہیں انہوں نے امرتسر کے آگے لا کے، اب امرتسر سے امرتسر جو ہے وہ 22 کلومیٹر ہے بھائی بارڈر سے، تو اس 22 کلومیٹر سے بھی کے اندر لا کے انہوں نے انسٹال کر دی ہیں۔ ہم نے صرف اس گفتگو میں یہ بتایا کہ ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اور اس پہ ہمارے اندر بھی ابھی غصہ ہے، بغیر وجہ کہ آپ نے ہمارے بچے شہید کر دیے ہیں، تو اس پر بھارتی ڈی جی ایم او صاحب نے جب یہ سنا کہ ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ انہوں نے 2 نمبری کر کے منافقت کر کے اپنی بیٹریاں لا کے یہاں پہ لگا دی ہیں، تو انہوں نے فوری طور پہ کہا کہ جی آپ مجھے وقت دیں، میں 2 دن کے بعد آپ سے دوبارہ رابطہ کروں گا۔ اب ڈی جی ایم اوز کا رابطہ ہوتا ہے عمومی، جب سے یہ 99 کا ایگریمنٹ ہوا ہے تو پچھلے 26 سال سے یہ ایگریمنٹ جو ہے، یہ جو رابطہ ہوتا ہے یہ ہوتا ہے منگل والے روز، باقاعدہ ریگولر ہر ہفتے، ٹھیک ہے؟ عید بقرعید پہ بھی یہ رابطہ جو ہے نا، یہ تو ہو سکتا ہے کہ یار منگل نو ساڑی عید آ گئی ہے تے اسی بدھ نو تواڈے نال گل کراں، یا وہ کہن کہ جناب منگل کو ہماری دیوالی پڑ رہی ہے تو آپ ہمارے ساتھ پیر والے دن ہی بات چیت کر لیں، یہ تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ رابطہ نہ ہوا۔ تو یہ جو ایکسٹرا آرڈنری سنڈے والے دن مجھے بتایا گیا کہ رابطہ ہوا ہے، اتوار والے دن جو کہ گزر گئی، اتوار والے دن رابطہ ہونے کی بنیادی وجہ یہ تھی کرنے کی کہ بھائین کام خراب ہی جائی، ان کی ایسی پھری پڑی، اب وہاں پہ سوال ہو رہے ہیں، تو اب وہ دکھائیں تو دکھائیں کیا لوگوں؟ ظاہر ہے کہ اگر ہم 4 کلومیٹر راجستھان میں اندر جا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کالی ماتا کے مندر کو آکوپائی کر لیا ہے، تو وہ کس کو اب جو کالی ماتا کے مندر والے ہوں گے ان کے کوئی رشتہ دار نہیں رہتے ہوں گے انڈیا میں، وہ فون نہیں بتاتے ہوں گے کہ آج میں ماتھا ٹیکنے گیا ہوں، تو آگے انہوں نے جانے دیا کہ آگے تو پاکستان فوج آتی ہے، ماتا کا مندر بھی پاکستان فوج نے ٹیک اوور کر لی، ٹھیک ہے نا؟ وہ بتاتے نہیں ہوں گے، بھیجتی خراب نہیں ہوتی ہوگی۔ اب اس بھیجتی خراب ہونے کو بچانے کے لیے کہ کم از کم مندر کا قبضہ تو آپ چھوڑ دیں۔ بھائی ہمارے ہاں بھی بہت سارے ہندو بھائی رہتے، ٹھیک ہے، تو وہ کالی ماتا کو یہاں سے جا کے ماتھا ٹیک کے خوش کر لیں گے، آپ بے فکر ہو جائیے، کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ کہ جناب ایل او سی کے اوپر تو واپسی کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اور میں اپنے عسکری قیادت جناب حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب سے عرض کروں گا، آپ نے صرف وہ علاقے واپس لیے ہیں جو ان منافقوں اور جھوٹوں نے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ ایل او سی کے اوپر پاکستان فوج کو دھوکہ دے کے چھینے۔ مثلاً ایگریمنٹ کیا کہ بھائی اس پہ بڑی ٹھنڈ پڑ رہی ہے، پہاڑی کے اوپر آپ بھی بیٹھے، اس والی پہاڑی پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم میوچلی نیچے اتر جاتے ہیں اور ایک تاریخ طے کرتے ہیں، اس تاریخ کو دوبارہ ان مورچوں پہ آ جائیں گے۔ اگلی دفعہ پاکستانی گئے تو پاکستانیوں کے مورچوں کے اوپر بھی انڈین نے قبضہ کر لیا ہوا تھا، ان شیئر وائلیشن آف دیٹ ایگریمنٹ، دیٹ انڈرسٹینڈنگ جو لوکل کمانڈرز کے درمیان ہوئی تھی۔ یہی انہوں نے سیاچن میں کیا ہوا ہے، یہی ہر جگہ پہ کیا ہوا ہے۔ وہاں پہ پاک فوج آگے بڑھی ہے، بہادر ماشاءاللہ، سور میں تو اتنے بڑے ہیں کہ چھوڑ کے بھاگ گئے۔ کئیوں نے تو کہا کہ ہم سے آ کے سرنڈر کروا لیں، یہ سفید پرچم ہم لہرا رہے ہیں، لڑنے کا ہمارا کوئی موڈ نہیں ہے، اسی لیے وہ ہمارے قبضے میں
ابھی ڈی جی ایم او نے ان کے ڈی جی ایم او نے اس کے اندر یہ نہیں بتایا کہ اتنے بندے آپ نے ہمارے شیوانی سمیت سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں تو وہ بھی واپس کر دیں. اس لیے پاکستان نے کہا کہ لکھ کے دیں پہلے, ٹھیک ہے, پھر ہم اس کے جواب میں آپ کو لکھ کے دیں. تو آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن چاہ رہے ہیں کہ ہماری ٹانگ اوپر رہے. ٹانگ تو آپ کے اوپر نہیں رہنے دیں گے ہم بھائی, آؤ ذرا, ٹھیک ہے. ہاں, اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.